बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 पॉइंट के हवाले से इस वक्त हम मौजूद हैं अनारकली बाज़ार बानो मार्केट में, जहां पर हमारे साथ बड़ी ही अहम शख्सियत और दुखी ताजरों के शाना बेशाना हमेशा इन्होंने उनके फलाह और बहबूद के लिए अहम किरदार अदा किया और बानो मार्केट की आन और शान खिदमत खलक के हवाले से जाने और पहचाने जाते हैं और हमेशा ताजरों के सुलगते हुए मसाइल हल करने के लिए इन्होंने अपना मरकजी और कलीदी किरदार अदा किया। बड़े ही गरीब परवर जो कि आज इंतखाबात में बतौर सदर के दोबारा उम्मीदवार हैं और ताजरों का यह भी कहना है कि ये बड़े ही मजबूत सदर के उम्मीदवार हैं। तो नाज़रीन, आज हम इनसे बात करेंगे इनके 3 साल दौर इक़्तिदार के हवाले से कि बतौर सदर 3 साल इन्होंने ताजरों की खिदमत के हवाले से क्या प्लान ऑफ एक्शन तैयार किया कि आज दूसरी मरतबा ताजर इन्हीं के गुण गाते हुए नजर आ रहे हैं। और इनके मद्दे मुकाबल अतीक रहमान साहब जो कि बड़े ही सीनियर ताजर रहनुमा जाने और पहचाने जाते हैं, हारिस साहब के वालिद मोहतरम हैं और उनसे इनका बड़ा ही कांटेदार मुकाबला। तो आज 3 साल दौर इक़्तिदार के हवाले से और मौजूदा 2024 का इंतखाबात करीब है, इस हवाले से इनसे बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ मौजूद है सुलेमान साहब। जी सर, क्या हाल चाल है सर? सर खैरियत है? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाएं? ठीक है। अच्छा सर, इंतखाबात आपके करीब आ रहे हैं, आप 3 साल पहले बतौर सदर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो सर, सबसे पहले मेरा बुनियादी सवाल कि इंतखाबात में कामयाबी की सबसे बुनियादी वजह क्या थी? जी, पहले नंबर पे तो बात ये है कि 3 साल में कोरोना रहा, आपको भी पता होगा। 2 साल उसमें कोरोना में मार्केटें बंद रही, कभी खुल रही, कभी बंद रह रही। लोगों को मसाइल बहुत ज़्यादा थे उसमें, क्योंकि कारोबार बंद थे। जी। उसमें लोगों का साथ दिया और साथ साथ जब कोरोना का टाइम वगैरह कोई फ्रेम होता था कि इसमें बंद करनी खोलनी है, जी। और उसके अलावा कई मसाइल थे, लोगों के साथ शाना बशाना चलता रहा हूँ और लोगों के मसाइल हल करता रहा हूँ। तो उस टाइम से लेके अब तक जो भी हुआ है, मार्केट में कई ऐसे काम भी करवाए हैं जो कि बेहतरी के लिए, बाजार की बेहतरी के लिए किए हैं, और कुछ काम ऐसे थे जो कि नहीं हो सके। उसमें ये था कि 3 लोग हम जीते थे, 3 लोग उनके जीते थे। तो वो जब आपको कहीं और भी ऐसे मामला आपको जाते होंगे, लेते होंगे 3 तितर 3 बटेर, तो वो हिसाब था कि कोई काम हम कहते थे करना है तो वो उधर से कोई ना हो जाती थी, तो कभी कोई और मसाइल होते थे। फंड अक्सर जो काम होते हैं मार्केटों में फंड से होते हैं। तो जब आपका फंड ही रोक दिया जाए तो फिर आप काम क्या कर सकेंगे। लेकिन मैंने अपनी एफर्ट के साथ काफी काम किए हैं, तो बाकी मैं आपको और बताता हूँ। जी। अच्छा सर, कोई ऐसे सुलगते हुए मसला जो आपने ताजरों के लिए किया और आज ताजरों की भरपूर आवाज आपके लिए जो उठ रही है और आपकी कामयाबी के लिए वो अपना डोर टू डोर और शॉप टू शॉप इस वक्त आप जा रहे हैं, इस हवाले से आप नाज़रीन को बताइए। सबसे पहले जो वजह होती है ना, लोग जब साथ जुड़ते हैं, वो उन लोगों के साथ जुड़ते हैं जो दिल से किसी का ख्याल करते हों, और उनके जो मसाइल पैदा होते हैं कहीं पे भी, चाहे वो मार्केट में हो या मार्केट से बाहर के हों, घरेलू हों, तो जो शख्स उन चीज़ों को हैंडल कर लेता है वो उस टाइम पे उनके साथ खड़ा हो जाता है, उस टाइम उनका ख्याल करता है। तो वो कोई भी हो, मैं हूँ या आप हों, तो उस शख्स को भूला नहीं जा सकता। तो जब दुख तकलीफ में कोई साथ होगा तो आप कैसे भूल जाएंगे उसे। तो सबसे बड़ी वजह मेरी यही है कि मैं लोगों के साथ किसी भी टाइम, और कोई दिन नहीं देखा, रात नहीं देखी, 24 घंटे जब किसी ने फ़ोन किया है, और ये मेरे जो भाई सुन रहे होंगे वो कहेंगे कि वाकई यही बात है कि मैंने 24 घंटे जब भी किसी ने फ़ोन किया या मेरे पास आया है तो मैं उसके साथ चला हूँ, और यही वजह है कि लोग मेरे साथ हैं। अच्छा सर, मौजूदा सियासी निज़ाम में ताजरों के मसाइल, FBR के ज़ालमाना टैक्सेस के हवाले से बहुत से ताजरों का गिला शिकवा नजर आता है। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि अगर आप दोबारा कामयाब होते हैं तो आप क्या किरदार अदा करेंगे FBR के जबरी टैक्सेस के खात्मे के हवाले से? पहले नंबर पर टैक्स तो देखें कि एक जो टैक्स है वो देना अच्छी चीज़ है, लेकिन उसमें ये है
کہ اگر ایک حکومت کو بھی چاہیے کہ آن بورڈ لیا کرے ہم سب کو پورے لاہور کے جو ہیں تاجر، ان کے ساتھ مل کے کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے، مشاورتی پالیسی بنائی جائے جس میں کہ ان کو ٹیکس بھی ملے اور ہمیں آسانی بھی ہو دینے آپ کو. اگر وہ کوئی زبردستی ہم پہ ٹھوک دیتے ہیں تو پریشان وہ بھی ہوتے ہیں، ٹیکس کلیکٹ نہیں ہوتا، اور پریشانی ہمیں بھی ہوتی ہے کہ ہم سے بھی لیا جاتا ہے. اچھا سر، موسم سرما ہے تو موسم گرما سے بھی زیادہ لوڈ شیڈنگ، اس حوالے سے کیا تاجر پریشان ہے یا اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ لیکن پہلے تو تھوڑے سے پہلے تو گرمیوں میں اتنی لوڈ شیڈنگ نہیں تھی جتنی سردیوں میں ہو رہی ہے. تو ابھی تو ان کا ایسا نہیں بنتا تھا کہ لوڈ شیڈنگ کرنا، کیونکہ بجلی کا کوئی اتنا زیادہ استعمال نہیں ہو رہا. لیکن سمجھ سے غلط آ رہا ہے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے، کہ وہ بلوں کے ریٹ بھی بڑھے ہیں. شاید وہ وجہ ہے کہ ان لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ بل اتنے ہی ہیں، لیکن معاملہ تو ایسے ہی ہے. لیکن ہمارے ملکی حالات بھی آپ کے سامنے ہی ہیں، کاروبار نہیں ہے، لوگ تنگ ہیں، پریشان ہیں، اوپر سے بلوں کا بھی مسئلہ ہے. اور یہ لوڈ شیڈنگ جو ہے اس کو حکومت کو چاہیے کہ اس کو بند کی جائے. اچھا سر، آتے ہوئے ہم نے سروے بھی کیا تاجروں کا، تو بہت سے تاجر جو ہے وہ آپ کو اپنا صحیح ترجمان سمجھتے ہیں اور آپ کو ووٹ دینے کے لیے بھی وہ بھرپور جو ہے وہ کردار ادا کریں گے. تو آپ کامیابی کے بعد کون سے ایسے چیلنجز ہیں جنہیں آپ کامیابی کے بعد بطور صدر وہ اپنا ان کا خاتمہ کریں گے، ان مسائل کا؟ اچھا، کئی چیزیں ایسی ہیں ہمارا ابھی میں نہیں بیان کر سکتا کیونکہ ہمارا منشور آنا ہے تو اس سے پہلے منشور بتا نہیں سکتے. تو میں اس میں چند باتیں ذکر کر دیتا ہوں. بنیادی ایک تو ہمارا جو ہے پلان ہے کہ بار جو مین انارکلی ہے وہاں سے موٹر سائیکلیں وغیرہ اٹھائی جائیں، اور اس کو پارکنگ کا مسئلہ، پارکنگ میں آتا ہوں بھی. تو وہ پہلے جو موٹر سائیکلیں ہم وہاں سے سائڈ پہ کرتے ہیں تو یہاں پہ کوئی واکنگ اسٹریٹ کر دیں یا کوئی ایسا. تو اشرف بھٹی صاحب کے ساتھ بھی، ان کا بیٹا ہے، ان سے بھی میری شہزاد بھٹی صاحب سے کافی دفعہ بات ہو چکی ہے. تو انشاءاللہ پہلے تو میرا یہی ہوگا کہ بار جو ہے وہ مین کو ٹھیک کیا جائے. تو اس کے بعد جو ہے اندرونی ہمارے کئی مسئلے ہیں بازار کے ابھی جو پچھلے نہیں ہو سکے، جس میں تاروں کا مسئلہ ہے اور کئی ایسے معاملات ہیں جو کہ ابھی میں آپ کو بتا نہیں سکتا. وہ ہمارے اس میں منشور میں ہیں. جی آپ کے منشور میں بھی ہیں اور آپ اس پہ کام بھی کریں گے. اچھا سر، نیوز 24 کے حوالے سے آپ انتخابات لڑنے جا رہے ہیں تو آپ نے تاجر برادری کو کیا پیغام دیں گے آج کہ آپ کے ساتھ کیسے وہ چلے؟ جی میں اپنی تاجر برادری جو بانو بازار کی ہے ان کو ایک بیسی دوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے دکھ تکلیف میں کون کھڑا ہو سکتا ہے، آپ کے مصیبت میں کون آپ کے ساتھ چل سکتا ہے، کون آپ کو رات کو 3-4 بجے آپ کے پاس آ سکتا ہے، کون صبح آپ کے 6-7 بجے آپ کے ساتھ آ سکتا ہے. تو ہمیشہ ووٹ ڈالنے سے پہلے یہ ضرور سوچیں کہ آپ نے ووٹ کس کو دینا ہے جو آپ کی دکھ تکلیف سمجھے، یا وہ اس شخص کو دینا ہے ووٹ جو کہ آپ کو ٹائم نہ دے سکے. تو میرے پاس آنے کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ دروازے بھی کھلے ہیں، کوئی اس میں روک ٹوک نہیں ہے. اور ایک فون کال اگر رات کا ٹائم ہے تو آپ فون کریں گے تو میں حاضر ہو سکتا ہوں، اور میں نے یہ کر کے بھی دکھایا ہے. اور یہی باتیں جو ہیں اب دوسری پارٹی کر رہی ہے کہ میں سیل مینوں کا بھی ساتھ دوں گا، میں نمبر لکھ کے لگا دوں گا. تو یہ میں نے ایک ڈلیور کر کے دکھایا ہے 3 سال میں. کسی سیل مین کو بھی ضرورت پڑی ہے تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں، کسی کرایہ دار کو پڑی ہے تو اس کے ساتھ ہوں، کسی مالک کو پڑی تو اس کے ساتھ ہوں. تو یہی چیزیں وہی اب بتا رہے ہیں کہ وہ جو کیا میں نے ہے، اور اب وہ بتا رہے ہیں کہ اب سیل مینوں کے ساتھ بھی ہم چلیں گے. تو آپ سب لوگ یہ سمجھیں کہ اگر میں سیل مینوں کے ساتھ چل سکتا ہوں تو بازار کے لیے بہت کچھ کر سکتا ہوں. لیکن کچھ ایسے مسائل تھے کہ جس وجہ سے یہ پریشان کیا گیا. 3 سال جو ٹنور تھا ایک بہت ہی مشکل ٹائم تھا اور اس میں پرفارم کرنا بہت مشکل تھا، لیکن جو ہو سکتا تھا میں نے کیا. تو فنڈ کی بھی کمی تھی. تو باقی جو ہے آپ ووٹ ہمارے جج گروپ کو دیں، تو باقی اللہ بہتر کرے. گروپ کا نام حاجی جج گروپ. حاجی جج گروپ. جی ناظرین، یہ تھے حاجی جج گروپ کے مضبوط کینڈیڈیٹ جناب سلیمان صاحب، جو کہ بطور صدر مضبوط کینڈیڈیٹ نظر آ رہے ہیں، اور یہ تاجروں کی آن اور تاجروں کی شان بھی جانے اور پہچانے جاتے ہیں. اور ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 پوائنٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.